का मौका है, कुछ दिन बाकी है बकरीद में। ऐसे में जो है मरकजी हुकूमत फिर जो है ये बीजेपी हुकूमत जो है मरकजी ये जो है ये हफ्ते दिन का लॉकडाउन को सख्ती से पालन किया है। ऐसे में आप टीटागढ़ के मुसलमानों को खास करके इस्लामी भाइयों को क्या पैगाम देना चाहेंगे कि वो बकरीद के मौके पर जो है वो लॉकडाउन का पालन करे। और यहाँ की हुकूमत भी जो है ममता बनर्जी की हुकूमत है, इन्होंने भी हफ्ते में 2 दिन जुमेरात के रोज़ और शनिचर के रोज़ लॉकडाउन को सख्ती से पालन करने का हुक्म दिया है और लॉकडाउन को नाफिज की है। ऐसे में जो है गुज़श्ता जुमेरात और शनिचर के रोज़ बहुत सख्ती से पालन के बाद सबों ने इसका पालन किया, दुकानें बंद रही हैं। ऐसे में बकरीद के मौके पर अगर लॉकडाउन अगर नाफिज हो जाता है, मगरबी बंगाल में हुकूमत करती है, तो ऐसे में आप यहाँ के मुसलमानों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? भाई, रियासती हुकूमत का जो गाइडलाइंस हैं, जो हिदायत हैं, जो डायरेक्शंस हैं, उस पर आज तक हम लोगों ने अमल किया है कि लॉकडाउन अवामुन्नास यानी तमाम भारतीय के फ़ायदे ही के लिए किया गया था और किया गया है। उस पर हम लोगों ने सख्ती से अमल किया है। उसका नतीजा ये हुआ कि ईद उल फितर के मौका पे जब हमारे यहाँ आपको मालूम होगा कि कलकड़ा की एक बहुत बड़ी जमात होती है टीटागढ़ में, टीटागढ़ बीच रोड में, लेकिन उसका पालन करते हुए उन डायरेक्शन पर अमल करते हुए हम लोगों ने जमात तर्क कर दी। बस चंद ही लोग मिल कर के जमात में, बाकी तमाम लोग अल्हम्दुलिल्लाह अपने अपने घरों में नफल नमाज की अदायगी किया था। तो इस मौके पे भी रियासती गवर्नमेंट का जो गाइडलाइंस होगा उस पर हम सबों का अमल होगा। हम अपनी कौम से यही गुजारिश करते हैं, यही कहते हैं कि जो रियासती गवर्नमेंट का जो गाइडलाइंस, जो हिदायत हैं, उस पर हमें अमल करना है इंशाअल्लाह अज़ीज़। अमल करते हुए ईद अज़हा भी हम लोगों का गुजरेगा। अब हालात है तो हालात से तो समझौता कहीं करना पड़ता है और समझौता कर रहे हैं। नमाज का मामला है तो अब बीच रोड पे नमाज होने का सवाल ही नहीं पैदा होता है, क्योंकि हमें लॉकडाउन का पालन करना है। तो अब फिर जो डायरेक्शन इसके रियासती गवर्नमेंट का आएगा नमाज के ताल्लुक से, इंशाअल्लाह हम सबों को उस पर अमल होगा। रहा मामला कुर्बानी का, चूँकि यह साल की अज़ीमुश्शान त्यौहार है, बहुत अज़ीमुश्शान तक़रीब है हम अहले ईमान के लिए। अल्लाह तबारक व तआला ने हम अहले ईमान के लिए इसमें बड़ी बरकतें, बड़ी रहमतें और नेकियां हासिल करने का एक बड़ा अहम ज़रिया अता फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्हें तौफीक दी है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो इमसाल भी कुर्बानी पेश करेंगे। तो कुर्बानी चूँकि अपनी अपनी होती है, वहाँ गैदरिंग नहीं होती है, एक जगह होकर सब कुर्बानी नहीं पेश करते हैं, बल्कि जिनको जहाँ सहूलत होती है, हमारे तो बहुत ज़्यादातर कुर्बानी अपने अपने आंगन में बाड़ी में हुआ करती है। तो इंशाअल्लाह एहतियात के साथ अल्लाह की बारगाह में कुर्बानी पेश करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, ये जो मगरबी बंगाल में बीजेपी के जो लीडर हैं, कुछ लीडर, उनमें राहुल सिन्हा भी है, वो जो है ममता बनर्जी को, यहाँ के सीएम को निशाना बनाते हुए कह रहे हैं कि ममता बनर्जी जो है मगरबी बंगाल के मुसलमानों को बहुत ज़्यादा छूट दे रखी है। ये लॉकडाउन जो है वो जुमा को क्यों नहीं लगाती, ये शनिचर और मंगल को क्यों लगाती है? ऐसे में क्या कहना चाहेंगे आप? ये सब इक़्तिदार और रुपये, पैसे और ताकत के पुजारी हैं। अभी ताकत है इसलिए औल फौल बेबुनियाद बातें बकते हैं, क्योंकि इनके दिल में इस्लाम और मुसलमानों के ताल्लुक़ से इतनी नफ़रत है कि हर वो गवर्नमेंट जो मुसलमानों को हक देने की कोशिश करती है यहाँ के संविधान के मुताबिक, यहाँ के दस्तूर के मुताबिक, बीजेपी के ऐसे चेहरों को हजम नहीं होता है, क्योंकि वो ये देखना नहीं चाहते कि मुसलमान सुकून की ज़िंदगी गुजारें, मुसलमान इत्मीनान की सांस लें। वो चाहते हैं कि मुसलमान परेशान हाल हों, मुसलमान भीख मंगे बन जाएं। इसीलिए बार बार जो है ममता गवर्नमेंट, चूँकि ममता गवर्नमेंट जब देखा जा रहा है वो बदनाम करते हैं कि ये मुसलमानों की हिमायत करती है, ये सरकार मुसलमानों की हिमायत करती है, जबकि गलत है। मुसलमानों की हिमायत नहीं करती है, बल्कि मुसलमानों का जो हक है जमहूरी तरीके से उसे वो देने की कोशिश करती है। और जिस चेयर पे वो बैठी हुई ममता बनर्जी, दीदी जिस चेयर पे बैठी हुई है, वो चेयर इसी की रहनुमाई करती है कि बंगाल रियासत में
جتنے بھی لوگ ہیں جس دھرم اور جس مذہب سے تعلق رکھنے والے ہیں بغیر چہرہ دیکھے ہوئے بغیر مذہب اور دھرم دیکھے ہوئے سبوں کو حق دیا جائے وہ دینے کی کوششیں کرتی ہیں. تو بی جے پی کے ایسے چہروں کو جو آر ایس ایس کے اشارے پہ کام کرتی ہے جو نہ رام کے پجاری ہیں نہ رحیم کے پجاری ہیں وہ صحیح معنوں میں طاقت و قوت اور پیسے اور اقتدار اور کرسی کے پجاری ہیں. تو ابھی چونکہ کرسی ہے ان کے پاس تو اس کا وہ ناجائز فائدہ اٹھانے کی ناپاک کوششیں کر رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ العزیز ہم اپنی قوم سے بھی کہتے ہیں صبر و تحمل سے کام لیا جائے. صبح ہوئی ہے تو شام ہوگی, ہر صبح کی شام ہے. انشاءاللہ العزیز بڑے بڑے فرعون نمرود حامان و شداد دنیا میں آئے اور وہ نیست و نابود ہو گئے. یہ بھی انشاءاللہ العزیز نیست و نابود ہو جائے. جب بھی بقرعید کا موقع آتا ہے قربانی کا موقع آتا ہے تو بی جے پی لیڈر کہتے ہیں کہ گائے ہماری ماتا ہے اور مسلمان کو ذبح کرتا ہے. گاؤں ماتا کے فیور میں مسلمانوں کے خلاف یہ بد زبانی کرتے ہیں اور آوازیں اٹھاتے ہیں. ایسے میں کیا فرق پڑتا ہے مسلمانوں کو؟ نہیں, مسلمانوں کو اس سے الحمدللہ کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. وہ بد زبان ہے, بد زبانی کرتے ہیں کیونکہ ان کی فطرت میں ہے اور یہی سب بول بال کر کے وہ اقتدار پہ آئے ہیں. چونکہ وہ موضوع پہ کبھی نہ بحث کرتے نہ گفتگو کرتے ہیں نہ وہ اعلان کرتے ہیں. یہی سب کر کے کیا ہندو مسلم مندر مسجد اور انڈیا پاکستان یہی سب کر کے اقتدار پہ آئے ہیں اور انشاءاللہ عزیز یہی سب کرتے ہوئے اقتدار سے جائیں گے بھی ہے. یہ دنیا فنا ہونے والی ہے اور یہ کرسی رہنے والی نہیں ہے. اب رہا معاملہ یہ جو گائے وغیرہ کے تعلق سے تو میں اپنے ان دیش بندھو سے کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ساری کائنات کا پالنہار ایک ہے. اسی نے ساری کائنات کو پیدا فرمایا ہے. اس نے اپنے کرم سے ہم مسلمانوں کے لیے کچھ جانور کو حلال قرار دیا ہے اور کچھ جانوروں کو قربانی کا حکم عطا فرمایا تاکہ اس کے ذریعے ہم اس کی رضا اور اس کی خوشی حاصل کر سکیں. تو ہم جو ان حلال جانوروں کی قربانی پیش کرتے ہیں پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہمیں ان کو تکلیف دینے کے لیے نہیں بلکہ اپنے پروردگار کی خوشی کے لیے ہم قربانی پیش کرتے ہیں. اور کافی احتیاط کے ساتھ مکمل تدبیر کے ساتھ ہم یہ کام کرتے ہیں. ہمیں مکمل اپنے دیش بندھوں کا خیال تھا ہے اور انشاءاللہ العزیز رہے گا کیونکہ انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ جہاں ہم سکون کی زندگی گزاریں وہاں پڑوسیوں کو سکون اور اطمینان دینے کی بھرپور کوشش کریں. یہی تعلیم ہمارا دین ہمارا مذہب اسلام مذہب مہذب یہی تعلیم دیتا ہے. اچھا, ابھی ہمارے یہاں کے جو ایم پی ہیں بیرکپور کے, یہ ایم پی جو ہے ارجن سنگھ, یہ ابھی فی الحال کچھ دن قبل جو ہے یہ ہائی کورٹ کلکتہ ہائی کورٹ میں یہ اذان کے خلاف ایک پٹیشن دائر کیے. تو ایسے میں کیا حل کیا نکلے گا؟ یہ اصل حیدر صاحب معاملہ یہ ہے کہ پارٹی میں ان کی کچھ بھی اوقات نہیں ہے. ارجن سنگھ کی کچھ پوچھ تاچھ نہیں ہے تو آل فال بک کر کے اپنا نام روشن کرنا چاہتے ہیں کیونکہ کام تو کر نہیں پائیں گے نا. پبلک کی بھلائی تو ان کی قسمت میں ہے نہیں, پبلک کی ضرورتیں پوری کرنا ان کی قسمت میں نہیں ہے اس اسٹیج پر رہ کر کے. تو اس اسٹیج کی ایک پہچان ہے آل فال بکنا, بالخصوص مسلمانوں کو, دیگر اقلیتوں کے ساتھ ساتھ بالخصوص مسلمانوں کو مینٹلی اور ذہنی طور پہ پریشان کرنا ان کا کہنا ہے, ان کا کام ہے. بڑا افسوس ہے ارجن سنگھ کے اس طرح کے بیان سے کہ ارجن سنگھ یہ وہی ارجن سنگھ ہے کہ پہلے ترمل کانگریس کی طرف سے قوم کے نمائندہ ہوا کرتے تھے اور برس تک رہے وہ. تو اس وقت اذان کے تعلق سے انہوں نے کچھ نہیں بولا. اب جب بی جے پی میں چلے گئے اس منچ پہ چلے گئے تو اب اذان سے انہیں تکلیف ہونے لگی. بھائی اذان سے انہیں تکلیف ہونے لگی, افسوس کی بات ہے. کل کہاں تھے ارجن سنگھ؟ کل تکلیف نہیں ہو رہی تھی, آج تکلیف ہو رہی ہے اور بہت تکلیف ہو رہی ہے ان کو اذان سے. تو یہ سب ایک طرح کی سازش اور منصوبہ ہے اور میں تو کہوں گا اور کہنے میں بالکل حق بجانب ہوں کہ یہ صہیونی اور طاغوتی طاقتوں کا ایک حصہ ہے. وہ چاہ رہے ہیں کہ اس طریقے سے مسلمانوں کو ہراسمنٹ کریں, مسلمانوں کو پریشان کریں گے. تو بھئی پریشان کرنا ان کا کام ہے, صبر و تحمل کرنا ہمارا کام ہے. ہم پریشانی کے جواب پریشانی سے نہیں دے سکتے ہیں. اسلام نے ہمیں یہ نہیں کہا ہے کہ اگر تمہیں کوئی گالی دے تو تم گالی کا جواب گالی سے دو. نہیں, کوئی ظلم اگر کرے تو ظلم کا جواب ظلم سے نہیں, ظلم کا جواب صبر اور دعائے ہدایت سے دو.
تو ہم ارجن سنگھ کے لیے بھی اور ارجن سنگھ جیسے ناپاک ذہنیت رکھنے والوں کے لیے بھی سلامتی اور ہدایت کی دعائیں کرتے ہیں کہ مولا بندہ تو تیرا ہی ہے، تو نے ہی پیدا فرمایا ہے، اچھا ذہن عطا فرما، انسانیت کے تعلق سے بڑھیا سوچ رکھنے والا اور سوچ رکھنے کی توفیق عطا فرما. ان جیسے لوگوں کی بھی دعائیں کرتے ہیں ہم. دعا کرنا ہمارا. بہت بہت شکریہ.